وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل نیم انفو سے میں ہوں ڈاکٹر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے زرق. اگر آپ کا نام زرق ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورت بیٹے سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام زرق رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم زرق نام کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ بنیادی معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک زرق کی جانب. زرق کی اردو املا میں جو حرف استعمال ہوتے ہیں وہ ہیں زے، رے اور کاف، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ زیڈ اے آر اے کے کے ساتھ کیے جاتے ہیں. زرق نام جنسی طور پر لڑکوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے، مذہباً یہ ایک مسلم نیم ہے. ہماری ریسرچ کے مطابق زرق نام کا بنیادی تعلق پشتو زبان سے ہے. علم الاعداد اور علم جفر کے ماہرین کے مطابق زرق کا خوش قسمت نمبر 6 یعنی 6 کو سمجھا جاتا ہے. اس کے لیے خوش قسمت ایام یعنی لکی ڈیز، فرائیڈے اور سیچرڈے یعنی جمعہ اور ہفتہ ہیں. اس کے لیے خوش قسمت کلرز میں نیلا، بنفشی اور کالا کلر شامل ہیں. خوش قسمتی کا پتھر یعنی لکی سٹون نیلم کو سمجھا جاتا ہے. خوش قسمتی کی دھات لوہا مانی جاتی ہے. علم الاعداد اور علم جفر کے ماہرین کے مطابق یہ چیزیں یعنی خوش قسمتی کی دھات، پتھر، رنگ، دن اور لکی نمبر آپ کی پرسنالٹی کو بہت زیادہ ایفیکٹ کرتے ہیں، جبکہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ان چیزوں میں ایسی کوئی خاصیت نہیں پائی جاتی. تو چلیے بڑھتے ہیں زرق نام کے مطلب کی جانب. تو زرق کا مطلب ہوتا ہے سونا. اگر آپ کا نام زرق ہے، میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک، تندرست، صحت مند، عافیت والی زندگی سے نوازے. اور اگر آپ اپنے بیٹے کا نام سونا یعنی گولڈ یا زرق رکھنا چاہتے ہیں تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے نیک صالح فرما بردار بنائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.